बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी हाल ही में अमेरिका में इलेक्शन हुआ 3 नवंबर 2020 को। लिहाजा ये बात अब सामने आई कि ये इलेक्टोरल कॉलेज क्या है। अमेरिका के सदारती इलेक्शन और इलेक्टोरल कॉलेज ये दो चीज अलग अलग है। इलेक्शन एक पॉपुलर इलेक्शन होता है, पॉपुलर वोट काउंटिंग होती है, एक टोटल वोट काउंटिंग होती है। ये है क्या चीज, इस बात की अब अमेरिका के अवाम को भी फिक्र हो गई है कि ये है क्या चीज। भाई हम वोट देते हैं, एक को डेमोक्रेटिक को जीतता है रिपब्लिक, हम देते हैं वोट रिपब्लिक को जीतता है डेमोक्रेटिक। ये क्या तमाशा है। लिहाजा अब देखिए हम बात करेंगे, चलेंगे 2016 जब डोनाल्ड ट्रंप और हिलरी क्लिंटन का सदारती इलेक्शन हुआ था। उस वक्त हिलरी क्लिंटन ने 30 लाख पॉपुलर वोट ज्यादा हासिल किया डोनाल्ड ट्रंप से। डोनाल्ड ट्रंप के मुकाबले में हिलरी क्लिंटन ने 3 मिलियन 30 लाख का वोट ज्यादा हासिल किया। यानी दूसरे अल्फाज में हम ये कहें, ज्यादा वोट हासिल करने वाला हार गया, कम वोट हासिल करने वाला जीत गया, क्योंकि ये इलेक्टोरल कॉलेज की वजह से। ये है क्या चीज नाज़रीन। ये 2016 की कहानी थी। अब 3 नवंबर देखिए क्या कारवा है, क्या मुकाफात है। पिछले मर्तबा डेमोक्रेटिक पार्टी 30 लाख ज्यादा वोट हासिल किया और इस मर्तबा रिपब्लिकन ने ज्यादा वोट हासिल किया, उसके बावजूद हार गए। यानी अब 3 नवंबर 2020 के इलेक्शन में भी यही तमाशा हुआ कि कम वोट हासिल करने वाला जीत गया, ज्यादा वोट हासिल करने वाला हार गया। जो बाइडेन को ट्रंप से कम पॉपुलर वोट मिले, यानी जो जनरल पब्लिक्स वोट है, पॉपुलर का मतलब पब्लिक्स वोट जो है वो जो बाइडेन को कम मिले, लेकिन उसके बावजूद जीत गया। अब इस बात का इंकशाफ हुआ, अब ये बात समझ में आई अमेरिकी अवाम को कि हमारा वोट जो है वो डायरेक्ट सदर को नहीं जाता, बल्कि हमारा वोट जो है इलेक्टोरल कॉलेज के मेंबरान को जाता है। अब इलेक्टोरल मेंबरान क्या है नाजरीन, उससे पहले हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करें, आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ लोगों से शेयर कीजिए, इनको फैलाने में हमारी मदद कीजिए। अमेरिकी अवाम का वोट डायरेक्ट इलेक्टोरल कॉलेज के मेंबरान को जाता है नाज़रीन। फिर इलेक्टोरल कॉलेज की एक खास तादाद मुकर्रर की गई है और ये हर रियासत की आबादी के तनासुब से हासिल होती है। जैसे सपोज कैलिफोर्निया में 55 इलेक्टर्स हैं, 55 वोट्स हैं, जबकि इलिनॉय में 20 वोट है, विस्कॉन्सिन में 11 हैं, उसी तरह इंडियाना में, उसी तरह 50 के 50 स्टेट में सबको अलग अलग आबादी के हिसाब से उनको ये नंबर दिए गए हैं और टोटल जो नंबर है वो 538। और अब अमेरिका के सदारती उम्मीदवार को सदर बनने के लिए 538 वोटों में से नाजरीन 270 कम अज कम 270 वोट चाहिए जीतने के लिए। यानी इलेक्टोरल कॉलेज में अक्सरियत के वोट उनको चाहिए जीतने वाली पार्टी। आमतौर से अमेरिका के हर रियासत में, तमाम स्टेट्स में अवामी अक्सरियती वोट यानी पॉपुलर वोट हासिल करने वाले उम्मीदवार को रियासत के इलेक्टर्स के तमाम वोट मिल जाते हैं नाजरीन। चूंकि अगर वो मोर देन 51% वोट हासिल किया तो रियासत के, जैसे कैलिफोर्निया में 55 वोट है तो 55 के 55 वोट मिल जाएंगे अगर 51% से ज्यादा उन्होंने वोट हासिल किया। और अगर कुल अवामी वोट किसी उम्मीदवार को ज्यादा भी मिल जाए नाजरीन, मगर किसी एक रियासत में उस उम्मीदवार ने 51% से 51% से कम वोट हासिल किए हो तो उस रियासत का इलेक्टोरल वोट उस उम्मीदवार को नहीं मिलेंगे जिसने 51% से कम लाया वोट। जिसने 51% से ज्यादा लाया उस रियासत का वो इलेक्टोरल कॉलेज ज्यादा वोट हासिल करने वाले को मिलेगा। 51% से ज्यादा अगर उसने अवामी वोट हासिल किया एक रियासत में तो उसको उस रियासत के जितने भी इलेक्टर्स वोट हैं वो सब के सब मिल जाएंगे। ये है इनका तरीका। कुल इलेक्टोरल कॉलेज के वोटों की अक्सरियत हासिल करने वाला ही सदर बन सकता है, यानी 270 प्लस। नाज़रीन समझाने के लिए हम बात करते हैं कि ये इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम क्या है। ये अवाम को नहीं मालूम, अक्सरियत अवाम को नहीं मालूम नाज़रीन। आप सुने, आप
خوش نصیب ہوں گے جن کو علم انسان کو خوش نصیب بناتا ہے ناظرین. اگر وہ علم حرام نہ ہو تو علم حاصل کرنا اچھی بات ہے. تو ناظرین میں یہ بات کر رہا ہوں کہ الیکٹرل کالج یہ سسٹم سمجھانے کے لیے جیسے کرکٹ یا بیس بال، ہم گلی ڈنڈا، ریکٹ، کوئی بھی ایک گیم کو آپ رکھ لیں، اس کی ایک سیریز جیتنے والی ٹیم وہ ہوتی ہے، پوری سیریز ہوتی ہے نا، جیسے 10 میچز ہیں تو 10 میں سے جو 6 میچ جیت جائیں گی جو پارٹی وہ جیتیں گے، وہی جیتے گی میچ. تو بیس بال یا کرکٹ یا کوئی بھی کھیل کی سیریز جیتنے والی ٹیم وہ ہوتی ہے ناظرین جو سب سے زیادہ میچ جیتی ہو، رنز نہیں، میچ، بلے سے ایک بال سے اس نے جیت گئی ہو وہ ٹیم. جو جتنا زیادہ میچ جیتے گی وہی ٹوٹل فائنل میں پہنچے گا، اور وہی فائنل، اگر فائنل جیت گیا تو وہ صدر بن گیا. ابھی 3 نومبر 2020 کے الیکشن میں جو بائیڈن نے ٹرمپ سے کم ووٹ حاصل کرنے کے باوجود پھر بھی صدر بن گیا، کامیاب ہو گیا. آج کی تاریخ میں ناظرین ٹرمپ نے قبول کر لیا، ہاں میں ہار گیا اور جو بائیڈن جیت گیا، ڈیموکریٹک جیت گئی اور ریپبلکن پارٹی ہار گئی اس الیکشن میں، 2020 کے الیکشن میں. یہ بڑی اعلیٰ ظرفی ہے، یہ فائٹ نہیں کرتے ہیں، ملک کے لیے یہ کام کرتے ہیں ناظرین، یہ اپنے انرجی کو ضائع نہیں کرتے. آج صدارتی انتخابی مہم میں دونوں پارٹیاں اس بات پر توجہ دیتی ہے، فوکس کرتی ہیں کہ کم سے کم 270 ووٹ حاصل کرے، الیکٹرز ووٹ حاصل کرے. یعنی انتخابی مہم میں، انتخاب جب لڑتے ہیں اس میں جو یہ ان کی جو نظر ہوتی ہے وہ دونوں پارٹیاں کی، وہ اس بات پر فوکس کرتی رہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہر ریاست میں کامیابی حاصل ہو سکے، تاکہ کم سے کم 270 ووٹ تو حاصل کریں 538 الیکٹرز ووٹ میں سے. یہ جو الیکٹرل کالج کے 538 ہوتے ہیں ان میں سے 270 ووٹ حاصل کریں. ناظرین یہ الیکٹرز کون ہوتے ہیں؟ یہ الیکٹ کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ یہ الیکٹرل کالج کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں یہ دونوں سیاسی پارٹیاں ایک انتخابی سسٹم کے تحت، یہ 4 سال تک ان کے انتخاب ہوتے رہتے ہیں، تو یہ ایک انتخابی سسٹم کے تحت یہ ان کو منتخب کرتی رہتی ہے. جیسے کانگریس ہے، جیسے سینٹ ہے، جیسے ہاؤس ہے، جیسے ان کے جو چھوٹے چھوٹے بے شمار الیکشنز ہوتے ہی رہتے ہیں سال ہر سال، جو ان کے 50 کے 50 اسٹیٹس میں الگ الگ قانون، الگ الگ طریقے سے الیکشنز ہوتے ہیں. یہاں اٹارنی جنرل کے لیے بھی الیکشن لڑنا پڑتا ہے ناظرین، ڈپٹی اٹارنی جنرل کے لیے بھی الیکشن لڑنا پڑتا ہے. کوئی ایسا عہدہ جو پبلک سروس پرووائڈ کرے اس کے لیے اس کو الیکشن کنٹیسٹ کرنا پڑے گا، الیکشن جیتنا پڑے گا الیکٹرل کالج والوں کا. پھر انتخاب والے دن یہ سارے الیکٹرز اپنے چنے ہوئے، چونکہ وہ آلریڈی انڈرسٹوڈ ہوتے ہیں کہ اب کون جیتا، کن کو ووٹ دینا، ان کو معلوم ہے کہ 538 میں سے 270 جن کے پاس آ گئے وہ جیت گئے. پھر انتخاب والے دن یہ سارے الیکٹرز اپنے چنے ہوئے امیدوار پر باضابطہ طور پر اپنا مہر لگا دیتے ہیں. دیٹ از فائنل. 270 پلس ووٹ، الیکٹرل ووٹ ملا، وہ کامیاب ہو گئے. اور یہ وہ شخص ہوتا ہے جنہیں ریاست میں 51% سے زیادہ ووٹ حاصل ہوئے ہو. یہ بات کو خاص سمجھیے گا کہ 50 اسٹیٹ میں سے 50 کے 50 اگر کسی ایک پارٹی نے زیادہ اکثریت لایا، 51% لایا، تو جس ریاست میں اس نے 51% ووٹ حاصل کیا ہوا ہے اس ریاست کے پورے الیکٹرل ووٹ اسی پارٹی کو مل جائے گی جس نے 51% اور پلس لایا ہو ووٹ. ناظرین اب یہ تو الیکٹرل کالج سسٹم یہ بہت پرانا ہے، سینکڑوں سال پرانا ہے. عوام اس پرانے اور فرسودہ نظام کو بدلنے کا مطالبہ تو کر رہی ہے ناظرین، مگر فی الحال اس الیکٹرل کالج کا نظام تبدیل ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے، اس لیے کہ اس میں بینیفٹ ٹیکنوکریٹ، بیوروکریٹس اور ملک مضبوط ہوتا ہے. اس نظام سے اکثریتی ریاستوں کی حکمرانی بھی قائم ہوتی ہے. ناظرین یہ جو جمہوری نظام ہے اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے ناظرین. آخری میں ایک بات کرتے ہوئے چلیں ہم کہ جس نے اکثریتی ووٹ حاصل کیا، میں پاپولر ووٹ کی بھی بات کر رہا ہوں، ہر ریاست میں 51% حاصل کرنا پڑے گا ووٹ،
اور تب 270 الیکٹورل کالج کے جو ووٹس ہیں وہ مل جائیں گے وننگ پارٹی کو۔ یہ جو جمہوری نظام ہے اس میں سروں کی قیمت ہوتی ہے ناظرین، سر کے اندر جو چیز ہے اس کی قیمت نہیں ہوتی۔ یہ جو جمہوری نظام ہے موجودہ اس سے جسموں کی قیمت ہوتی ہے ناظرین، جسم کے اندر جو دل دھڑکتے ہیں اس کی کوئی قدر قیمت نہیں ہوتی، لہٰذا گنتی ہوتی ہے، جس نے گنتی زیادہ پائی 51 جس نے لایا نمبر وہ 49 والے پہ حکمرانی کرے گا۔ یہ ہے جمہوری نظام، لیکن جو بھی آپ کے پاس ہے آپ اسی سے گزارا کریں گے۔ ناظرین اگر بات پسند آئی ہو، سمجھ آئی ہو تو آپ شیئر ضرور کیجئے لوگوں سے، اور سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو اور ہم اور علمی باتوں کو آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی جان کی، مال کی، عزت کی اور ایمان کی حفاظت فرمائے۔ محنت کرتے رہیے، اللہ تعالیٰ حفاظت ضرور فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔